बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आम तासुर ये पाया जाता है कि हार्ट फेल हुआ और बंदे का इंतकाल हो गया। हार्ट फेल का मतलब ये समझा जाता है कि इंतकाल हो गया। अब भी मैं जब आज बात की मैंने अपने दोस्तों में, तो मैंने कहा कि आज मैं डिफ्रेंशिएट करूँगा कि हार्ट फेल और हार्ट अटैक में क्या फ़र्क है। तो उन्होंने कहा कि हार्ट फेल का मतलब तो इंतकाल हो गया, ख़त्म हो गया हार्ट। तो मैंने कहा ये बात नहीं है। हार्ट फेल का मतलब ये है कि दिल कमज़ोर हो गया है और वो जिस्म को पूरी तरह से खून की सप्लाई नहीं दे पा रहा। तो हार्ट फेल की अलामत क्या है? हार्ट फेल की 3 अलामत हैं, 3 सिम्टम है। नंबर 1 सिम्टम ये है कि उसका जो है वो सांस फूलना शुरू हो जाएगा, डिस्निया, ब्रेथलेसनेस। जब कोई वो काम करना शुरू करेगा, चलना शुरू करेगा, तो उसका सांस फूलना शुरू हो जाएगा। दूसरी जो सिम्टम है, दूसरी जो अलामत है वो ये है कि उसे कमज़ोरी फील होना शुरू हो जाएगी, फटीगनेस हो जाएगी, आगे काम करने की ताकत नहीं रहेगी। और नंबर 3 अलामत ये है कि उसे दिल की धड़कन अपने सुनाई देने लगेगी। जब दिल की धड़कन सुनाई देने लगे तो इस अमल को कहते हैं पल्पिटेशन। तो ये 3 चीज़ें हो गई हार्ट फेल के लिए। ये जो 3 अलामत हैं, ये हार्ट फेल के अलावा अगर किडनी फेल हो जाए तो भी ये पाई जाती हैं, अगर लीवर फेल हो जाए तो भी ये पाई जाती हैं, अगर फेफड़े कमज़ोर हो जाएं, COPD या दूसरी जो प्रॉब्लम फेफड़ों की आ जाए तो भी ये तीनों अलामतें आ जाती हैं। और ब्लड हार्ट फेलर हो जाए तो भी ये अलामत आती हैं, खून की कमी हो जाए तो ये अलामत आती हैं, वज़न ज़्यादा हो जाए तो ये अलामतें आती हैं। तो इनको डिफ्रेंशिएट जो है वो आपका डॉक्टर बेहतर तौर पे करेगा कि ये जो आपके सिम्टम्स हैं, जो आपका सांस फूल रहा है, जो आपको दिल की धड़कन सुनाई दे रही है, जो आप थक गए हैं, काम आगे नहीं कर पा रहे, तो इसकी वजह क्या है। क्योंकि आज हमारा टॉपिक जो है वो हार्ट फेलियर है और हम डिफ्रेंशिएट करेंगे हार्ट फेलियर में और हार्ट अटैक में। तो तमाम टेस्ट करने के बाद, किडनी के, लीवर के, मोटापे के, और ये तमाम टेस्ट करने के बाद जब वो सब नॉर्मल होंगे तो हम आ जाएंगे खालिसतन हार्ट की तरफ। अब हार्ट फेलियर के जो है वो स्टेजेस बना दिए, ग्रेड कर दिए, ग्रेड 1, ग्रेड 2, ग्रेड 3, ग्रेड 4। ग्रेड 1 में ये है कि बंदा अपने नॉर्मल रूटीन वर्क कर रहा होगा, उसकी अभी कोई लिमिटेशन जो है वो नहीं हुई है, तो वो अपने काम कर रहा होगा, लेकिन उसको ये अलामतें आना शुरू हो जाएंगी। इन अलामतों के साथ भी वो काम कर सकेगा। ग्रेड 2 हार्ट फेलियर में ये है कि वो काम करने की उसकी लिमिटेशन हो जाएगी, कुछ महदूद हो जाएगा। मिसाल के तौर पे पहले वो 4th फ्लोर पर जा सकता था बआसानी, तो लेकिन अब 2nd फ्लोर के बाद उसे ये तीनों अलामतें आ सकती हैं। अब वो 4th पे चला तो जाएगा लेकिन तकलीफ़ के साथ जाएगा, थोड़ा रेस्ट करके जाएगा, अपने आप को कंपनसेट करेगा, फिर वो चला जाएगा। ग्रेड 3 हार्ट फेलियर में ये है कि वो नॉर्मल काम भी करेगा तो उसका सांस फूल जाएगा, जैसे ही चलना शुरू करेगा तो उसका सांस फूल जाएगा, और ये तीनों अलामतें आएंगी। बाथरूम में गया तो ये अलामतें आ गई, और यहाँ तक कि अगर वो कपड़े चेंज कर रहा है तो उस वक्त भी उसका सांस फूल जाता है और ये अलामतें आ जाती हैं। ये ग्रेड 3। और ग्रेड 4 हार्ट फेलियर जो है ये लास्ट स्टेज है। इसमें मरीज़ का जो है वो बैठे बैठे ही उसको ये अलामतें आती हैं, सांस उसका फूल रहा होता है और दिल की धड़कन भी उसे सुनाई दे रही होती है। जो बैठे बैठे इस तरीके से हार्ट फेल हो जाता है तो उसे कहते हैं एक्यूट हार्ट फेलियर। और जो पुराने चल रहे होते हैं, जो सिर्फ जिससे वो कंपनसेट करके चलता है और उसका दौरानिया लंबा हो जाता है, तो इसे कहते हैं क्रोनिक हार्ट फेलियर। तो हार्ट फेलियर तो अब आपकी समझ में आ गया होगा। अब आ जाते हैं हम हार्ट अटैक की तरफ। तो हार्ट अटैक का ये है कि जिस तरह पूरे जिस्म को खून मिल रहा है, इसी तरीके से दिल को भी खून मिल रहा है, खून की शरियानों से। और जिन शरियानों से, जिन आर्टरी से दिल को खून मिलता है, उन आर्टरीज़ को कहते हैं कोरोनरी आर्टरीज़। और ये आर्टरीज़ में अगर ब्लॉकेज आ जाए, इसमें कोई क्लॉट जाके फंस जाए, तो फिर ये हो जाता है हार्ट अटैक, क्योंकि आगे खून की सप्लाई मिली नहीं और आगे के जो मसल हैं हार्ट के वो डैमेज हो जाते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि उसको हार्ट अटैक जो है, उसका क्लॉट जो है वो बड़ी आर्टरी में जाके स्टक हुआ है या स्मॉल आर्टरी में जाके स्टक हुआ है। अगर बड़ी आर्टरी में स्टक हो गया और क्लॉट बड़ा है तो वो मेजर हार्ट अटैक होता है, उसमें बचने के चांसेस कम होते हैं। जबकि अगर स्मॉल आर्टरी, छोटी आर्टरी में अगर क्लॉट जाके फंसा है तो फिर उसमें बचने के चांसेस ज़्यादा हैं और उसमें जो है
اس کے پھر پروسیجر کر لیتے ہیں۔ تو مائنر جو ہارٹ اٹیک ہوگا اس میں جو ہے اس کے پیشنٹ کے پروسیجر کرتے ہیں، جس میں بائی پاس یا پھر اینجیوپلاسٹی اور کلوٹ ڈیزالو کرنے کی میڈیسن بھی دے دی جاتی ہے۔ اب پیشنٹ جو ہے وہ ہارٹ اٹیک سے فارغ ہوا، ہاسپٹل سے فارغ ہوا، اس کو جو بائی پاس ہونا تھا وہ ہو گیا، یا اینجیوپلاسٹی ہونی تھی وہ ہو گئی، اب وہ پیشنٹ آ رہا ہے پریکٹیکل لائف میں۔ ویسے تو جو ہاسپٹل سیٹ اپ ہے اس میں بھی اسے سیکنڈ ڈے تھرڈ ڈے سے اس کو پریکٹیکل لائف میں لانا شروع کر دیتے ہیں، اس کی ایکسرسائز شروع کر دیتے ہیں، اسے چلانا شروع کر دیتے ہیں کہ جلد از جلد وہ پریکٹیکل لائف میں آ جائیں۔ اگر وہ پریکٹیکل لائف میں جلدی نہیں آتا، بیڈ ریڈن زیادہ رہتا ہے، تو پھر خون جو ہے اس کی خون کی نالیوں میں جمنا شروع ہو جاتا ہے اور مزید کمپلیکیشن آ جاتی ہیں۔ ہمارے پاس جب پیشنٹ آتا ہے جنرل فزیشین کے پاس، فیملی فزیشین کے پاس، تو اس وقت تک وہ کافی ریہیبلیٹیٹ ہو چکا ہوتا ہے، میڈیسن سے اپنے آپ کو سیٹ اپ کر چکا ہوتا ہے، اور میڈیسن اس کی کنٹینیو ہوتی ہے، نارمل کام پہ بھی جانا شروع کر دیتا ہے، اور اس طریقے سے پھر جب وہ ہمارے پاس آتا ہے تو اب اس کو ہم ایکسرسائز جو وہ پلان کرتے ہیں کہ آپ نے ایکسرسائز، اس کی ول ہوتی ہے کہ میں ایکسرسائز شروع کروں، تو پھر ہم اسے فیسیلیٹیٹ کر دیتے ہیں۔ ہمارے دوسرے چینل پر میں نے ایک ویڈیو شیئر کی تھی لاسٹ، جس میں کہ ہارٹ پیشنٹ ہمارے ساتھ ایروبک ایکسرسائز کر رہے تھے، تو اس لیے یہ وضاحت بھی میری ضروری تھی کہ میں ہارٹ پیشنٹ کے بارے میں بھی تھوڑا سا اور ہارٹ ڈیزیز کے بارے میں بھی تھوڑا سا آپ لوگوں کو آگاہی دے دوں، کچھ آپ کے علم میں آ جائے، تو تاکہ جو آپ کے جاننے والے ہارٹ پیشنٹ ہیں وہ بھی بآسانی ایکسرسائز کر سکیں۔ آپ دیکھیں گے ہمارے ساتھ کہ یہ جو ایکسرسائز کر رہے ہیں، ان میں کسی کو 2010 میں ایک مرتبہ جو ہے وہ اینجیوپلاسٹی ہوئی، پھر 2016 میں انہیں اینجیوپلاسٹی ہوئی، اور ایک سال ان کی 2017 میں اینجیوپلاسٹی ہوئی، لیکن یہ ہمارے ساتھ 10 منٹ 12 منٹ کی یہ ویڈیو ہے، لیکن یہ ہمارے ساتھ تقریباً 1 سے سوا گھنٹے تک ایکسرسائز کرتے ہیں، جس میں ریسٹ بھی ہوتا ہے، یوگا بھی ہوتا ہے، اور ایروبک بھی ہوتی ہے، اور واک بھی کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ اگر دل کے مریض ہیں، آپ میں بھی یہ جوش اور ولولہ آ جائے کہ ہم بھی جا کے واک اور ایکسرسائز اور یہ ایروبک اور یوگا کریں، تو یہ رہنمائی ان کے لیے بھی تھی کہ وہ یہ ویڈیو دیکھ کے اپنے آپ کا اپنا خود اسیسمنٹ کر لیں کہ ہم کتنی ایکسرسائز کر سکتے ہیں، کب ہمارا جو ہے وہ سانس پھولتا ہے، کب ہم جو ہے ڈسکمفرٹ فیل کرتے ہیں۔ تو جب ڈسکمفرٹ فیل کریں تو ریسٹ کر لیجئے، میڈیسن جو ہے وہ اپنی کنٹینیو رکھیے۔ ایکسرسائز صرف پارک پر ہی منحصر نہیں ہوتی ہے، ایکسرسائز آپ نے کرنی ہے ڈائٹ کی بھی، کہ خوراک آپ نے بالکل جو ہے وہ سادہ خوراک لینی ہے، زیادہ مرغن غذائیں اور زیادہ کوانٹٹی خوراک کی نہیں لینی ہے، کیونکہ دل کمزور ہو گیا ہے، ویٹ نہیں بڑھنا چاہیے، کیونکہ دل کمزور ہو یا انجن کمزور ہو گاڑی کا تو ویٹ ہلکا رکھتے ہیں تاکہ گاڑی اسموتھلی چلتی رہے۔ دوسرا ہمارا ویڈیو بنا کے شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ بزرگ حضرات جو ہارٹ پیشنٹ ہونے کے باوجود بھی اور مختلف بیماریوں ہونے کے باوجود بھی ایکسرسائز اس طریقے سے ڈیلی کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو آپ باپ، آپ نوجوان، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ تو آپ بھی اپنے پار جائیں اور ایکسرسائز کریں، ورزش کریں، تاکہ کم سے کم بیماریاں ہوں، کم سے کم ڈاکٹروں کے پاس جانا ہو، کم سے کم ہاسپٹلائز جانا ہو، تاکہ کچھ سیونگ ہو سکے۔ گورنمنٹ ہاسپٹل میں رش زیادہ ہے، وہاں جاتے ہوئے ویسے ڈر لگتا ہے، پرائیویٹ ہاسپٹل میں ویسے اخراجات اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں، تو پھنس جائیں گے اگر صحت خراب ہوئی تو۔ اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ تو آج آپ ہارٹ فیلور اور ہارٹ اٹیک دونوں میں ڈیفرینشیٹ بھی آپ نے دیکھ لیا ہوگا، اور اپنا اسیسمنٹ بھی آپ کر لیں گے کہ میں کتنی ایکسرسائز کر سکتا ہوں، اور جو نارمل پرسن ہے وہ بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ ایکسرسائز کے لیے تیار کر لیں۔ ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس تو ہمارا یہ بھی پلان ہے کہ آپ اپنے آفس اور اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے بھی آپ ایروبک اور یوگا کر سکتے ہیں۔ ہم اس قسم کی ویڈیو بھی آپ سے شیئر کریں گے تاکہ آپ اپنے آفس میں، ابھی یوگا کی ہم ایک ایسی ویڈیو شیئر کریں گے جس میں کہ آپ 1 منٹ میں جو ہے وہ ریلیکس ہو جائیں گے۔ آئندہ اور مزید ہم آپ کی صحت سے متعلق ویڈیو شیئر کرتے رہیں گے۔ امید ہے کہ یہ معلومات آپ کے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ اب اجازت دیجیے، میں ڈاکٹر ارشد، فیملی فزیشین، آپ کی صحت کے لیے دعا گو اور کوشش کرتا رہوں گا
کہ آپ صحت مند رہیں۔ اللہ حافظ۔